حي على الفلاح. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل ضلالة في النار. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. وقال تعالى في موضع آخر: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. ذی وقار معزز و محترم حاضرین، پردہ نشین خواتین اسلام، ہر قسم کی حمد و ثنا، کبریائی، بڑائی، بزرگی، برتری اس اللہ وحدہ لا شریک جس ذات باری تعالیٰ نے ساری مخلوقات کو پیدا فرمایا، ہر چیز کا نظام، ہر چیز کی تصرفات، قدرتیں، تدبیریں اسی اللہ عزوجلال و اکرام کے ہاتھ ہیں. بے شمار درود و سلام ہو تمام انبیاء اکرام پر، خصوصاً ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عزیزان محترم، اس مختصر سی حمد و ثنا کے بعد آئیے آج ہم تمام اہل توحید اس وسیع و عریض میدان پر عید کی نماز ادا کر کے عید کی خوشی منانے کے لیے حاضر ہوئے ہیں. یقیناً شریعت نے آج کا دن ہمارے لیے عید کا دن رکھا ہے، ہمارے لیے خوشی کا دن رکھا ہے، اور یہ عید اس شخص کے لیے ہے جس نے کل تک ماہ مبارکہ کے روزے رکھے، جس نے نمازیں ادا کی، قیام اللیل کیا، صلاۃ اللیل کا اہتمام کیا، قرآن کی تلاوت کی اور صدقہ و خیرات کیے، اور آخری دس دنوں میں پانچ راتوں میں شب قدر کو تلاش کیا، اور آج اللہ سے انعام حاصل کرنے کے لیے یہاں پر حاضر ہوئے ہیں. یقیناً یہ سارے لوگ جنہوں نے ایسی محنت کی ہے، جنہوں نے یہ کوشش کی ہے، یہ قابل مبارکباد ہیں. ہاں وہ لوگ جنہوں نے آج بہترین لباس تو پہن لیا ہے، خوشبو کا استعمال تو کر لیا ہے، لیکن کل تک اس ماہ مبارکہ کے روزے نہیں رکھے، قیام اللیل کا اہتمام نہیں کیا، اور پھر لیلۃ القدر کی تلاش میں بھی ان لوگوں نے کوئی جستجو نہیں دکھائی،
तो ऐसे लोगों का ईद मनाना या बेहतरीन कपड़े पहनना इनके लिए कोई फायदेमंद चीज नहीं है। अजीजान मोहतरम, अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ एक माह की इबादत के लिए हमें मुकल्लफ नहीं किया है, बल्कि ये रोजे का मकसद क्या है ये जान लीजिए। बकिया जिंदगी हमारी, बकिया 11 महीने इसी के मुताबिक गुजारना है। ये रोजे का मकसद लोगों के दिलों का तस्किया है, लोगों के दिलों का तस्किया है, आमाल की इस्लाह है, अखलाक की इस्लाह है, और इसी का नाम तक्वा करार दिया गया है। अल्लाह सुब्हान जलाल वल इकराम ने कहा, या अय्युहल्लजीना आमनु तक्कुल्लाह कुतिबा, या अय्युहल्लजीना आमनु कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लजीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। ऐ ईमान वालों, तुम्हारे ऊपर रोजे फर्ज किए गए जैसा तुमसे पहले वाले लोगों पर फर्ज किए गए थे। तुम्हारे ऊपर और साबिका उम्मतों पर रोजे फर्ज करने का वाहिद मकसद ये था, लअल्लकुम तत्तकून, शायद कि तुम मुत्तकी बन जाओ, परहेजगार बन जाओ। अगर किसी ने इस माह मुबारक को पाने के बाद अपने अंदर तब्दीली नहीं लाया, अपने अंदर तक्वा पैदा नहीं किया, अपने दिल का तज़किया नहीं किया, अपने आमाल की इस्लाह नहीं किया, तो बहुत बड़ा बदनसीब और बदबख्त इंसान है वो। मौजूद हाजरीन, ये ईद की खुशी सिर्फ इसी का नाम नहीं है कि हम बेहतरीन लिबास इस्तेमाल कर लें या बेहतरीन खाना खा लें, बल्कि हमारे दिलों के अंदर तक्वा पैदा होना, अल्लाह का खौफ पैदा होना, अल्लाह की खशियत के साथ जिंदगी गुजारने वाले बनना। याद रखिए, कल कयामत वाले दिन हमारी कामयाबी होगी किस बुनियाद पर हमारी कामयाबी होगी? हमारे आमाले सालेहा, हमारे आमाले सालेहा हमारे सैयाद पर गालिब आ जाएंगे, हमारी बुराइयों पर हमारे आमाले सालेहा जब गालिब आ जाएंगे, यकीनन इस वक्त हम कामयाब और कामरान होंगे। जैसे अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, फमन सखलत मवाजीनहु फौलाइका हुमुल मुफ्लिहून, जिसके नाम आमाल का पल्ला भारी होगा, यानी लोग कामयाब और कामरान होने वाले हैं। और फिर एक और मुकाम पर अल्लाह ने कहा, फामा मन सखुलत मवाजीन हो फहुवा फी ईशतिन राजिया, जिसके नामे आमाल का पल्ला भारी होगा वो ऐश वाली जिंदगी, सुकून वाली जिंदगी गुजारेगा। वह अम्मा मन कफत मवाजीन हो, और जिसके नामे आमाल का पल्ला हल्का होगा वो बंदा, फउम्मुहु हाविया, वह हाविया में जाएगा। वमा अदराका माहिया, ये क्या है? माहिया किसको कहते हैं? नारुन हामिया, ये जहन्नम के नाम है। ऐसे लोग जहन्नम के अंदर जाएंगे जिनके नाम है आमाल का पल्ला हल्का होगा। अजीजान मोहतरम, अगर हमने इस महीने को पाया, इसकी इबादतों से फायदा उठाया, अपने आमाल की इस्लाह की, इस महीने के गुजर जाने के बाद फिर हमारे अंदर साबिका की तरह बुराइयां नहीं आना, हमने नमाजों का एहतमाम किया है, 11 महीनों में भी नमाजें अदा करना, हमने इस माह मुबारक के अंदर कुरान की तिलावत का एहतमाम किया, सदका खैरात का एहतमाम किया, बकिया 11 महीनों के अंदर भी ये चीज होनी चाहिए, और हमने अपने तक्वे का इजहार किया, रब के खौफ का इजहार किया। एक बंदा रोजा रख लेता है, चाहे उसकी कसलत कैसी ही क्यों ना हो, अगर वो तन्हाई के अंदर भी है, खाने के लिए सारी चीजें मुहैया है, कोई उसे देखने वाला नहीं है, उसका तक्वा ये इजाजत नहीं देता कि वो कोई चीज उठा ले और अपने मुंह में डाल ले, चाहे कितना अनपढ़ और जाहिल क्यों ना हो, वो नहीं चाहता। वो अपने दिल में इस बात का एहसास रखता है कि मुझे मेरा रब देख रहा है, मेरा रोजा अगर कुछ खा लूंगा तो मेरा रोजा टूट जाएगा। ये बहुत बेहतरीन बात है, हमेशा ये एहसास एक मुसलमान को, एक मोमिन को होना चाहिए। अजीजान मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में अपने मोमिन बंदों के ताल्लुक से फरमाया, इन्नल लदीना हुम मिन खशियति रब्बिहिम मुशफिकून, अल्लाह के बंदे तो वो हैं
जिनके दिल अल्लाह के खौफ से लरसते रहते हैं और वल्लदीना हुम बिआयाति रब्बिहिम युमिनून, और वो अल्लाह के बंदे वो अल्लाह की जात पर ईमान रखते हैं, उसकी आयतों पर ईमान रखते हैं। वल्लदीना हुम बिरब्बिहिम ला युशरिकून, और वो अपने रब की जात के साथ किसी और को शरीक करने वाले भी नहीं है। वल्लदीना युतूना आतो वखुलूबुहुम वजीलतुन अन्नहुम इला रब्बिहिम राजिऊन, और जब ये लोग अल्लाह की राह में खर्च करने का मामला आता है तो उस वक्त इनके दिल अल्लाह के खौफ से लरजने लग जाते हैं, ये खौफ सदा हो जाते हैं और इन्हें इस बात का एहसास होता है हमें लौटकर अपने रब की तरफ जाना है। अदीदान महतरम, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन आयतों की तिलावत की, उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, अय अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कौन लोग होंगे जिनके दिल इस कदर लरज रहे होंगे? क्या वो शराबी होंगे जो शराब पीने वाले थे? क्या वो चोर होंगे जो चोरी क्या करते थे? इन्हें कौन होगा अपने रब की तरफ लौट कर जाने का? तो उस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, या ला या बिन तस्दीक, आया अबू बकर सिद्दीक की बेटी बात ऐसी नहीं है। वलाकिन्नहुम यसूमूना व युसल्लूना व यतसद्दकूना व यखाफूना अल्ला युक्बला मिन्हुम, अरे ये लोग तो वो हैं जो रोजा रखते हैं, नमाज पढ़ते हैं, सदका व खैरात करते हैं, उसके बावजूद उन्हें खौफ महसूस होता है कहीं ऐसा ना हो कि हमने जो इबादतें की हैं अल्लाह तबारक व तआला इन इबादतों को कबूल करने से इनकार कर दे। ये अपने रब की तरफ जाते हैं, लौटने से खौफ सदा हो जाते हैं कहीं ऐसा ना हो हमने जो इबादतें की हैं कहीं अल्लाह जो जलाल वाले इकराम इन इबादतों को ठुकरा दे, कबूल ना करे, तो उस वक्त हमारा क्या हाल होगा? ये अल्लाह के ईमानदार बंदे, अल्लाह का दिल, अल्लाह का डर अपने अपने दिलों में रखने वाले, अल्लाह की आयतों पर ईमान लाने वाले, अल्लाह की जात के साथ किसी को शरीक नहीं करने वाले और अल्लाह के राह में सदका खैरात देने वाले इस कदर खौफ सदा होंगे। हमारा और आपका क्या हाल होगा? हमारी इबादतों के अंदर कितनी तकसीर पाई जाती है, कितनी कमी पाई जाती है और कितने नाकिस अंदाज से हम अपनी इबादतें करते हैं, उसके बावजूद भी हमारे दिलों के अंदर किसी किस्म का खौफ नहीं आता। अदीदान महतरम, ईद का दिन था, अली रजी अल्लाह ताला अन्हो सूखी रोटी और जैतून तनाउल फरमा रहे थे, किसी शख्स ने देख लिया, अय अमीरुल मोमिनीन, अली रजी अल्लाह ताला उनसे खिताब किया, आज ईद का दिन है और आप क्या गिजा तनाउल फरमा रहे हैं, कोई बेहतरीन गिजा खाते? अली रजी अल्लाह ताला ने कहा, या हादा लैसल ईद लिमन लबसल जदीदा व अकल सरीदा, ऐ शख्स ईद उस बंदे की नहीं है जो सिर्फ नया कपड़ा पहन ले, जो बेहतरीन गिजा का इस्तेमाल कर ले, वलाकिन العيد لمن قبل منه بالامس صيامه وقبل منه قيامه وغفر له ذنبه وشكر له سعيه هذا العيد। हजरत अली रजी अल्लाह तआला कहते हैं, क्या है बंदे, सिर्फ नया कपड़ा पहनना, बेहतरीन खिजा खाना ईद नहीं है, बल्कि ईद तो उस बंदे की है कल तक उसने जो रोजे रखे, कल तक उसने जो क़ियामुल लैल किया और कल तक उसने अल्लाह से आजजी व इनके सारी गिरिया वजारी करते हुए माफी मांगी और उसने जो कोशिशें की हैं इनको अल्लाह ताला कबूल कर ले। ये ऐसे बंदे के लिए ईद है। और उमर बिन अब्दुल अजीज रहमहुल्लाह फरमाते हैं, लैसल ईद लिमन लबसल जदीदा, ईद उस बंदे की नहीं है जो सिर्फ नया कपड़ा पहन ले, ईद तो उस बंदे की है जो कयामत वाले दिन का खौफ अपने दिल के अंदर पैदा कर ले। और यकीन जानिए, जिस बंदे के अंदर आखिरत का खौफ आ जाएगा
وہ بندہ کبھی اپنے رب کی عبادت سے روگردانی نہیں کرے گا اور لاپرواہی کے ساتھ اپنی زندگی نہیں گزارے گا. عزیزان محترم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے اور خطبہ دیتے ہوئے آپ نے فرمایا, کیا میں تمہیں اس بات کی خبر نہ دوں جس سے مومنین کے دل پاک اور صاف ہو جاتے ہیں؟ صحابہ اکرام نے کہا, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ضرور اس کی خبر دیجئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس نے ماہ رمضان کے روزے رکھے اور اس کے بعد ہر مہینے کے 3 روزے رکھتا ہے, ایسے بندے کے دل کو اللہ پاک صاف فرما دیتا ہے. یہ روزے دلوں کا تزکیہ ہے, یہ روزے دلوں میں تقویٰ پیدا کرنے کا ذریعہ ہے, یہ روزے ہمارے اصلاح کا ذریعہ ہے, ہمارے اعمال, ہمارے کردار, ہمارے اخلاق کے اندر اصلاح لانے والی چیزیں. عزیزان محترم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, قیامت والے دن اللہ ذوالجلال والاکرام میرے ذریعے سے جنت کے دروازے کھلوائے گا اور جنت میں سب سے پہلے میں داخل ہوں گا. ایسے وقت میں آواز دی جائے گی, وہ لوگ جنہوں نے نمازیں ادا کی ہیں, جنہوں نے رمضان کے روزے رکھے, زکات ادا کیا ہے, اور جنہوں نے کبیرہ گناہوں سے جنہیں اللہ نے حرام کیا ہے اس سے بچتے رہا, تو ایسے سارے لوگوں کو کہا جائے گا کہ وہ بھی نبی کے ساتھ جنت میں داخل ہوں. ایک صحابی رسول اٹھے, کہنے لگے, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ کبائر کیا ہیں, کبیرہ گناہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کبیرہ گناہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا ہے اور ماں باپ کی نافرمانی کرنا ہے, سود کا کھانا ہے, بھولی بھالی پاک دامن عورتوں پر بہتان بازی کرنا ہے, اور عزیزان محترم ذرا غور کر کے دیکھیں, آج ہمیں اس بات کا دعویٰ ہے کہ ہم نے شرک سے تو اپنے آپ کو بچا لیا ہے, ہم موحد ہیں, لیکن ساتھ ہی جو دوسری چیز ذکر کی گئی ہے, والدین کی نافرمانی, آج ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جو واقعی طور پر ماں باپ کے فرما برداری کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں؟ ذرا جائزہ لے کر دیکھیں, اس عظیم دن, اس خوشی والے دن بھی ہمارے بھائیوں کی کیفیت ہے, وہ اپنے ماں باپ سے ملاقات کرنا نہیں چاہتے, محبت بھری نظریں اپنے ماں باپ پر ڈالنا نہیں چاہتے, ان سے دعائیں لینا نہیں چاہتے. کتنی بڑی بدبختی ہے. آئیے اس سلسلے میں ایک حدیث سناتے ہوئے آگے بڑھتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سلاسۃن لا یدخلون الجنہ العاق لوالدی المنان الدیوس. 3 قسم کے لوگوں کا تذکرہ کیا ہے. سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو لوگ جنت میں داخل نہیں ہوں گے ان میں پہلا شخص ماں باپ کا نافرمان ہوگا, کیا قیامت والے دن ان کے ساتھ سلوک ہوگا؟ لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ ولا یزکیہم ولا ینظر الیہم ولہم عذاب عظیم. کہ یہ 3 قسم کے لوگ جو جنت میں داخل نہیں ہوں گے, ان میں پہلا ماں باپ کا نافرمان. اللہ تبارک و تعالی قیامت والے دن ایسے لوگوں سے بات کرنا گوارا نہیں کرے گا. دنیا میں آج ماں باپ سے بات چھوڑ دیتے ہو, اللہ تم سے بات تر کر دے گا.
تم اپنے ماں باپ کو نظر اٹھا کر نہیں دیکھتے ہو، اللہ قیامت والے دن تمہارے طرف نظر اٹھا کر نہیں دیکھے گا. وَلَا يُزَكِّيهِمْ، اور نہ اللہ گناہوں سے پاک کرے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، ایسے لوگوں کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. اللہ کے لیے جن لوگوں نے بھی اپنے ماں باپ سے اختلاف رکھا ہے، چلے جائیں ماں باپ کے آغوش میں پیار و محبت کے ساتھ، الفت کے ساتھ ان سے مل جائیں، محبت بھری نظروں سے ماں باپ کو دیکھیں، بہت بڑا حج مبرور کا ثواب ہے. ختم کر دیں اپنے اختلافات کو. یہ ماں باپ ہمارے لیے عظیم نعمت ہے، یہ بہت بڑا سہارا ہے. جب تک یہ ہے اس کا احساس نہیں ہوتا. جب یہ ان میں سے کوئی ایک یا دونوں چلے جائیں گے ساری دنیا آپ کو ملے گی، لیکن دوبارہ آپ اپنے ماں باپ کو لا نہیں سکتے، ان کی شفقت حاصل نہیں کر سکتے. اور آئیے عزیزان محترم، دوسری بات آج کے خطبے کی یہ کہ رمضان جیسے ہم کو تزکیے کی تعلیم دیتا ہے، اپنے دلوں کو اللہ کے لیے صاف کر لیجئے. ہمارے دلوں کے اندر اس مہینے کے روزے رکھنے کے باوجود دلوں سے اگر کینہ نہیں نکلتا، عداوتیں نہیں نکلتی، دشمنیاں ختم نہیں ہوتی، حسد کا مادہ نہیں نکلتا، تکبر کا مادہ ہمارے اندر سے نہیں نکلتا، یاد رکھیے یہ سارے مہینے کی عبادتیں رائیگاں ہو جائے گی، کوئی عبادت اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول نہیں ہے جب تک ہم اپنے دل کو صاف نہیں کریں گے. آج میں آپ تمام کو پیغام دینا چاہتا ہوں، اللہ کے لیے اپنے دلوں کو پاک کو صاف کر لیں. اختلاف بہت ہے، انتشار بہت ہے، اور اس کی بہت ساری وجوہات بھی ہیں. ہم نے صرف سنا سنی باتوں پر عمل کرنا شروع کر دیا، ہم بدگمانیوں میں مبتلا ہونا شروع ہو گئے، ہم نے ہر سنی ہی بات کو فرض عین سمجھ کر لوگوں تک پہنچانا شروع کر دیا. ہمارے اندر اختلاف، انتشار، فتنہ، فساد کا یہی چیز سبب بن کر رہ گئی ہے. آج بھائی بھائی کا دشمن ہے، ماں باپ سے دشمنی، اولاد سے دشمنی، شوہر اور بیوی میں اختلاف، اور پھر ایک جماعت، ایک قرآن و سنت کے ماننے والے، ان کے اندر اختلاف. اور حالت یہ ہے اتنا عظیم اجتماع ہے لیکن ہماری سوچ مختلف ہے، ہمارے دل مختلف ہے، اور حالت یہ ہے کہ ہم اپنے اختلاف شدہ بھائی سے مصافحہ کرنے آج کے دن تیار نہیں ہوتے. یہ عید محبت کی دعوت دینے والی ہے، محبت کا پیغام دینے والی ہے. عید کا معنی یہی آتا ہے، آج کے دن محبت کا پیغام دیا جاتا ہے، اور ہم اپنے دلوں میں عداوتیں لے کر جاتے ہیں. کتنے افسوس کی بات ہے. اللہ کے لیے اپنے دلوں کو صاف کر لیجئے. میں ایک بات حضرت عیسیٰ علیہ السلام ذکر کر دیتا ہوں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام قربان اپنی قوم سے کہتے ہیں کہ جب تم اپنا جانور قربان مذبح خانہ لے جا رہے ہو، پہلے اپنے جانور کو چھوڑ دو، جاؤ اپنے ان بھائیوں کے پاس جن سے تمہارا اختلاف ہے، پہلے اپنے بھائیوں سے مل کر اس دل کو صاف کرو، بعد میں اللہ کی راہ میں جانور کو ذبح کرو. اس گندگی کے ساتھ اگر آپ اللہ کی عبادت کریں گے، عظیم قربانی بھی دیں گے، وہ قابل قبول نہیں ہے. اللہ کے لیے اپنے دلوں کو صاف کر لیجئے، دلوں میں محبت پیدا کر لیجئے. یہ عارضی زندگی ہے، یہ فانی زندگی ہے، بہت جلد یہ ختم ہونے والی ہے. اس بخیہ زندگی میں محبت کے ساتھ، الفت کے ساتھ اپنے بھائیوں سے، رشتہ داروں سے، عزیز و اقارب سے مل کر رہیے، اور اس سے فائدہ یہ ہوگا ہماری جو ایک جماعت ہے اس میں بھی اتحاد پیدا ہوگا، اس میں بھی اخلاص پیدا ہوگا، اور پھر سب اجتماعیت کے ساتھ کام کریں گے، اس سے بہت بڑا فائدہ ہوگا. آج یہی اختلاف ہماری جماعت کے اندر انتشار پیدا کر کے رکھ دیا ہے، اختلاف پیدا کر کے رکھ دیا ہے، آج لوگوں کو دور کر کے رکھ دیا ہے. ہر شخص اپنی اپنی جگہ، اپنے اپنے انداز میں کام کرنا چاہتا ہے، اس سے اقتائیت بھی ختم ہو جاتی ہے، یکسانیت بھی ختم ہو جاتی ہے. آئیے عزیزان محترم، مسلمانوں کا کیا حال ہے، کیا حال ہم مسلمانوں کا ہے. آج کسی مقام پر مسلمانوں کے بچوں کو قتل کیا جا رہا ہے، ہمارے نوجوانوں کے اعضاء کو الگ الگ کیا جا رہا ہے، ہمارے ماں اور بہنوں کی عزتیں محفوظ نہیں رکھی جا رہی ہیں، ہمارے مال، ہمارے جائیداد ہم سے چھین لیے جا رہے ہیں. ہم نے دیکھا ہے
کہ مسلمانوں کے خون سے ہولیاں کھیلی جا رہی ہیں, مسلمانوں کے اعضاء کو کاٹ کر پیروں سے مارا جا رہا, روندا جا رہا ہے, ہم یہ سمجھتے ہیں یہ تو ان لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے. وہ کون لوگ ہیں؟ وہ ہمارے اپنے ہیں, ایمانی بھائی ہیں. اگر یہ بچے وہاں پر کٹ رہے ہیں, ہم یہ تصور کریں یہ ہماری اولاد ہے جو اس طریقے سے کٹ رہی ہے, جن ماں اور بہنوں کی عزتیں لوٹی جا رہی ہیں, یہ ہماری اپنی ماں اور بہنیں ہیں, ہم ان کی عزتوں کا خیال کریں. عزیزان محترم, یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ ایک ہی حدیث میں یا حدیث کے ٹکڑے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت فرما دی ہے, لم ينخذ واحد الله واحد رسولي الا سلط الله عليهم من غير عدوهم فاخذوا بعد ما في ايديهم, کہ لوگوں تم اللہ کے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد کو نہ توڑو. کیا مطلب ہے؟ ہم نے شریعت کو اپنایا ہے, قرآن کو اپنایا ہے, حدیث کو اپنایا ہے, سنت کو اپنایا ہے, اس شریعت کو فالو کرو, اس شریعت سے ہٹ کر اپنی زندگی نہ گزارو, چاہے چھوٹا عمل ہو یا بڑا عمل ہو. اگر تم اللہ اور اس کے رسول کے عہد کو توڑ دو گے, خلاف ورزی میں زندگی گزارو گے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر غیروں کو تمہارا دشمن بنا کر مسلط کر دے گا, تمہارے اوپر غیروں کو تمہارا دشمن بنا کر مسلط کر دے گا, اور تمہارے ہاتھوں کے اندر جو پونجی ہے وہ بھی تم سے چھین لی جائے گی. یہ بہت افسوس کی بات ہے, ہماری زندگی کہاں گزر رہی ہے؟ آئیے عزیزان محترم, اللہ تبارک و تعالی محبت کرتا ہے تین قسم کے لوگوں سے, تقی, نقی, قفی. بہت مختصر الفاظ ہیں. تقی, تقوی اختیار کرنے والا, نقی, اپنے اعمال کو اپنے دل کو پاک و صاف کرنے والا, اور قفی, اپنی عبادتوں کو چھپا کر کرنے والا, لوگوں کو دکھا کر ریاکاری کے لیے نہیں. جس بندے کے اندر یہ چیزیں پیدا ہو جائے گی, اللہ عز و جل والاکرام ایسے لوگوں سے محبت کرے گا. معزز حاضرین, میں اس وقت آپ تمام کو اس اسٹیج سے یہی پیغام دینا چاہتا ہوں, آئیے, میں نے آپ کے سامنے قرآن کریم کی ابتدا میں آیت پڑھی, عبادت جو کرنا ہے وقتیہ نہیں, زندگی تمام عبادت کرنا ہے. اور اس بات کا حکم ذوالجلال والاکرام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا, وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ, اے نبی آپ عبادت کیجئے یہاں تک کہ آپ کی موت آ جائے. اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عبادت کی اس قدر تعلیم دی جا رہی ہے, اور ہم اور آپ کتنے گنہگار بندے ہیں, کتنی زیادہ عبادتوں کی طرف مائل ہونا تھا. ہمارے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم اپنی موت تک اللہ کی عبادت میں زندگی گزاریں. اور پھر میں نے آپ کے سامنے دوسری آیت پڑھی جس میں اللہ رب العالمین نے کہا کہ تم شیطان کی اتباع مت کرو, شیطان کی پیروی مت کرو, یہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. ہر قسم کی برائی, ہر قسم کی بے حیائی, ہر قسم کی معصیت, یہ شیطان کے جانب سے ہے. ہم نے اس کو اپنا دوست بنا لیا ہے, ہم اس کے نقش قدم پر چلنے لگے ہیں, ہم نے اللہ کی تعلیم کو نظر انداز کیا, اللہ کے رسول کے طریقے کو نظر انداز کر دیا, ہم نے شیطان کو اپنا قریبی ساتھی بنا لیا, اس کے نقش قدم پر ہم چلنے لگے ہیں, اسی لیے ہم اتنا عظیم خسارہ اٹھا رہے ہیں. میں آپ تمام سے یہی گزارش کروں گا, اللہ کے لیے اسلام میں پورے پورے داخل ہو جائیں, اپنے اندر تقویٰ پیدا کریں, اپنے دلوں کو پاک و صاف کریں, اور اپنے اندر صالحیت پیدا کریں. اختلاف, انتشار, فتنہ, فساد, اور اپنے دلوں کے اندر حسد, بغض, کینہ, عداوت, ان سارے چیزوں سے دل کو پاک و صاف کریں, ہر ہماری عبادت اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوگی. آئیے عزیزان محترم, ان چند باتوں کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اللہ عزوج جلال والاکرام سے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العالمین, آج ہم تیرے سامنے دعا کر رہے ہیں, اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما, اے اللہ ہماری پکار کو سن لے, اے اللہ ہماری پکار کے اندر تاثیر عطا فرما. اے اللہ اس موقع پر ضعیف حضرات بھی موجود ہیں, نوجوان بھی موجود ہیں, معصوم بچے بھی موجود ہیں, ہماری مائیں بہنیں بھی موجود ہیں. اے اللہ یہ ایسے لوگ ہیں جو تیرے سوا کسی اور سے مانگنے والے نہیں ہیں, تیرے سامنے جھکنے کے علاوہ کسی اور کے سامنے جھکنے والے نہیں ہیں, تیرے سامنے عاجزی کے ساتھ, انکساری کے ساتھ, للہیت کے ساتھ, اے اللہ ہم تجھ سے مانگنے والے ہیں. اے اللہ تو ہماری دعاؤں کو قبول فرما, اے اللہ ہماری غلطیوں کو معاف فرما,
اللہ ہماری غلطیوں کو معاف فرما، اللہ ہماری مغفرت فرما، اللہ ہماری مغفرت فرما، اللہ ہماری مغفرت فرما، اللہ ہم پر رحم فرما، اللہ ہم پر رحم فرما، اللہ ہم پر رحم فرما۔ اے اللہ کل تک ہم نے جو عبادتیں کی ہیں، اے اللہ ہمارے روزوں کو، ہماری عبادتوں کو، ہمارے قیام اللیل کو اے اللہ قبول فرما، اے اللہ تلاوت قرآن کو قبول فرما۔ اے اللہ اس راہ میں ہم نے جتنی جستجو کی ہے، جتنی کوشش کی ہے، اے اللہ تو اس کو قبول فرما لے۔ اے اللہ ہماری عبادتوں کے اندر اخلاص عطا فرما، عبادتوں کے اندر للہیت عطا فرما۔ اے اللہ ہم مسلمان پریشان حال ہیں، اے اللہ ہم مصیبتوں میں مبتلا ہیں، اے اللہ ہم معاشی تنگیوں میں ہیں، اے اللہ ہم بہت زیادہ پریشان حال ہیں۔ اے اللہ تو پریشانیوں کو دور کرنے والا ہے، ہماری پریشانیوں کو دور فرما۔ اے اللہ ہماری پریشانیوں کو دور فرما۔ اے اللہ جو مسلمان جس مقام پر بے سہارا پڑے ہوئے ہیں، اے اللہ کوئی ان کا سہارا نہیں ہے تیرے سہارے کے علاوہ، اے اللہ تو ان کا سہارا بن جا۔ اے اللہ جہاں پر مسلمان بے چینی کے ساتھ، بے قراری کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں، اے اللہ تیرے سوا کوئی ان کو سکون نہیں دے سکتا۔ اما یجیب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الارض الہ مع اللہ قلیلا ما تذکرون۔ اے اللہ تیرے علاوہ کوئی ان کی بے چینی کو دور کرنے والا نہیں ہے، الہ العالمین تو ان کی بے چینی کو دور فرما۔ اے اللہ ان کے لیے آسرا بن جا، اے اللہ ان پر اپنی رحمتیں نازل فرما، اپنا کرم نازل فرما، اپنی برکتیں نازل فرما، اپنی رحمتیں نازل فرما۔ اے اللہ ہم پر رحمتیں نازل فرما، اے اللہ ہم میں جو گنہگار ہیں، اے اللہ ان کے گناہوں کو معاف فرما، ہم سب کو ہدایت نصیب فرما، صراط مستقیم جیسا راستہ نصیب فرما، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سچا امتی بن کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم میں جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرما۔ اے اللہ آج ہم بہت ساری بیماریوں میں مبتلا ہیں، مختلف قسم کی بیماریاں ہیں، اے اللہ ان تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرما۔ اے اللہ تیرے علاوہ کوئی انہیں صحت دینے والا نہیں ہے، کوئی انہیں تندرستی دینے والا نہیں ہے، یہ ہمارا ایمان اور عقیدہ ہے۔ اے اللہ ہمارے سارے مسلمان بھائیوں کو، بڑوں کو، بزرگوں کو اور ہماری ماں اور بہنوں کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرما۔ اے اللہ جو ہم انتقال کر گئے ہیں، جو موحدین ہیں، اے اللہ تو ان کی مغفرت فرما، ان کے گناہوں کو معاف فرما، ان کے غلطیوں کو معاف فرما۔ اے اللہ ان کی خبر کو خبر کی تنگی سے، تاریکی سے محفوظ فرما۔ اے اللہ ان کی خبر کو حشرات الارض سے محفوظ فرما۔ اے اللہ ان کی خبر کو جہنم کا گڑا بننے سے اللہ محفوظ فرما۔ اے اللہ ان کی خبر کے اندر نور عطا فرما، اپنی رحمتیں نازل فرما، اپنی نعمتیں نازل فرما۔ اے اللہ اسی طریقے سے ہمارے ماں باپ پر رحم فرما۔ رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا۔ اے اللہ یہ ماں باپ ہمارے لیے بڑی عظیم نعمت ہیں، ہم نے ان کی قدر نہیں جانی۔ اے اللہ ہمارے اندر ہمارے ماں باپ کی قدر کرنے کی صلاحیت عطا فرما، ماں باپ کے سامنے عاجزی و انکساری کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ان کی فرما برداری، ان کی اطاعت میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ اب تک ہم نے اپنے ماں باپ کو جو دکھ دیا ہے، جو تکلیف دی ہے، جو ستایا ہے، اللہ اے اللہ ہمیں ان چیزوں سے باز فرما۔ اے اللہ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے جن بھائیوں کے ماں باپ گزر چکے ہیں، اے اللہ تو ان کی بھی مغفرت فرما۔ اے اللہ انہیں جنت میں اعلیٰ علیین میں پہنچا دے۔ اے اللہ آج ہمارے اندر جو صلاحیت ہے، ہم جو اس مقام تک پہنچے ہیں، اللہ تو تیرے فرمان کے مطابق ان ماں باپ کا کردار ہے، ان ماں باپ کی محنت ہے، انہوں نے بڑے لار سے، بڑے شفقت سے، بڑے پیار سے ہم کو پالا پوسا ہے، ہمارے دکھ درد کو اللہ انہوں نے برداشت کیا ہے۔ اے اللہ اگر یہ انتقال کر گئے ہیں تو اللہ ان کی مغفرت فرما۔ اللہ جن کے ماں باپ بقید حیات ہیں، اے اللہ تادیر ان کو ہمارے اوپر قائم و دائم فرما۔ اللہ ہمارے ماں باپ کی مصیبتوں کو دور فرما۔ اللہ جن کے ماں باپ گمراہی کا شکار ہیں، انہیں ہدایت نصیب فرما، توحید نصیب فرما، اور ان کے اندر تیری عبادت کا جذبہ عطا فرما۔ اللہ ہمارے دلوں کے اندر جو خلیشیں ہیں، جو عداوتیں ہیں، جو بغض ہے، جو عناد ہے، اللہ ہمارے دلوں کو پاک و صاف فرما۔ اللہ ہمارے اندر للہیت عطا فرما، اکتائیت عطا فرما، صلاحیت عطا فرما، صالحیت عطا فرما۔ اللہ ہم تمام کو ایک بنا دے، نیک بنا دے، متفق بنا دے، اتحاد عطا فرما۔ اللہ اختلاف سے تمام کو محفوظ فرما۔ اے اللہ ہماری جمعیت، جمعیت اہل حدیث جو تیرے دین کا نام لے کر تیرے دین کا کام کرنے والی ہے، اے اللہ اس پر لوگوں کی نظریں لگ رہی ہیں اور اس میں انتشار کے آثار نظر آ رہے ہیں، اے اللہ تو اپنی مہربانی سے، اے اللہ اپنی رحمت سے، اے اللہ اپنے خاص فضل سے اس جماعت کو متحد فرما۔ اے اللہ اس کے اندر اختلاف سے، جا
جماعت کو محفوظ فرما, اے اللہ اس جماعت کو ایک پلیٹ فارم پر جمع فرما, اے اللہ جو لوگ اس جماعت سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں اے اللہ ان تمام کو کتاب اللہ سنت رسول کے ذریعے ایک پلیٹ فارم پر جمع ہونے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اب تک ہم نے جو غلطیاں کی ہیں ہماری غلطیاں معاف فرما, ہم نے بہت غلطیاں کی ہیں لیکن پھر بھی ہم تیری رحمت سے مایوس نہیں ہے. اے اللہ تو ہماری مصیبتوں کو جاننے والا ہے, ہماری تکالیف کو جاننے والا ہے, ہماری آزمائش سے واقف ہے. اے اللہ تو ہم پر رحم فرما, ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہمارے جو بھائی بے روزگار ہیں انہیں سال روزگار عنایت فرما, جو ہماری بہنیں ابھی تک جن کے نکاح نہیں ہوئے ہیں جو پریشانی کے عالم میں ہیں وہ خود بھی اور ماں باپ بھی, اے اللہ تو ان کے لیے سارے رشتہ نصیب فرما, ماں باپ کے لیے سکون کا ذریعہ فرما, اور جو لوگ اپنی بیویوں سے علیحدہ ہیں اختلاف انتشار کی وجہ سے اپنے بچوں کو چھوڑ بیٹھے ہیں اے اللہ ان کے دلوں میں بھی محبت و الفت عطا فرما, اے اللہ سب کو ایک مقام پر جمع فرما, دلوں میں محبت عطا فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. تقبل اللہ منا ومنکم.